السلام علیکم ڈیئر ویور، میرا نام ہے عبداللہ خان اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ود عبداللہ یوٹیوب چینل، جس پر آج میں بات کرنے والا ہوں واٹس ایپ کی نیو پرائیویسی پالیسی کے بارے میں، کہ واٹس ایپ کی نیو پالیسی کیا ہے، واٹس ایپ کا نیا قانون کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ واٹس ایپ ہم بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ واٹس ایپ کی یوزر کی تعداد بھی بہت زیادہ ہوتے جا رہی ہے اور اس کے ساتھ واٹس ایپ کی پالیسی جو ہے وہ بھی تبدیل ہو رہی ہے. کل واٹس ایپ کی نیا پالیسی آئی ہے، اگر 8 فروری کے بعد آپ واٹس ایپ کی پرائیویسی پالیسی ایکسیپٹ نہیں کرتے، آپ واٹس ایپ کے قانون ایکسیپٹ نہیں کرتے تو آپ کا واٹس ایپ بند ہو جائے گا، آپ واٹس ایپ استعمال نہیں کر سکتے. اس کا کیا مطلب ہوا، آج میں سارا معلومات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آپ کو پتہ ہے کہ واٹس ایپ فیس بک نے خریدا تھا اور جس طرح فیس بک پر ایڈز چلتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ واٹس ایپ پر بھی اس طرح ایڈز آئیں گے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. اس پالیسی میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ واٹس ایپ پر بھی ایڈز آئیں گے. ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ٹائم میں واٹس ایپ پر بھی ایڈز آئے، لیکن اب ایسا کچھ نہیں ہے. اس نیو پالیسی میں یہ ہے کہ واٹس ایپ آپ کا ڈیٹا کلیکٹ کرے گا. جی ہاں، واٹس ایپ آپ کا ڈیٹا کلیکٹ کرے گا، اور کون سا ڈیٹا کلیکٹ کرے گا؟ اس اسکرین پر آپ اس وقت جو دیکھ رہے ہیں، واٹس ایپ یہ ڈیٹا آپ کا کلیکٹ کرے گا. آپ کی موبائل میں جو بیٹری ہے اس کا یوزیج کتنا ہے، کتنا پرسنٹیج ہے ان کے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا لوکیشن کہاں ہے، آپ کے موبائل کا آئی پی ایڈریس، آپ کا کمپیوٹر کا آئی پی ایڈریس کیا ہے، آپ کون سے گروپ جو ہے وہ جوائن کرتے ہیں اور کون سی اور ان گروپ کا ڈسکرپشن کیا ہے، آپ نے آپ کا لاسٹ سین جو ہے واٹس ایپ پر، آپ کا لاسٹ سین وہ بھی واٹس ایپ کو جائے گا، وہ واٹس ایپ کلیکٹ کرے گا. یہ بہت سا سارا انفارمیشن ہے آپ اس تصویر میں دیکھ رہے ہیں، یعنی آپ کا سارا انفارمیشن اب واٹس ایپ کمپنی کے پاس جائے گا، جس میں بیٹری یوزج ہے، بیٹری پرسنٹیج ہے، لوکیشن ہے، آئی پی ایڈریس ہے، بہت سارا یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ سارا آپ کا واٹس ایپ کلیکٹ کرے گا. اب آپ سوچتے ہوں گے کہ واٹس ایپ یہ سب چیزیں ہمارا کیوں کلیکٹ کرتے ہیں، اور کیا ہمیں اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہے، کیا ہمیں واٹس ایپ استعمال کرنا چاہیے یا ہمیں اسے ختم کرنا چاہیے. دیکھو، واٹس ایپ آپ کا 1-to-1 ڈیٹا کلیکٹ نہیں کرتا. اس کا کیا مطلب ہوا کہ جب آپ کسی کو میسج بھیجتے ہیں، جب آپ کسی کو کال کرتے ہیں، جب آپ کسی کو کسی پکچر بھیجتے ہیں، تو وہ واٹس ایپ کلیکٹ نہیں کرتا، وہ واٹس ایپ کے پاس نہیں جائے گا. لیکن صرف اسکرین پر جو دیکھ رہے ہیں یہ ڈیٹا آپ کا واٹس ایپ کے پاس جائے گا. صاحب، آپ کا 1-to-1 ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ نہیں کر سکتا، جس میں میسیجز آتے ہیں، جس میں کال آتے ہیں، جس میں تصویریں بھیجنے، جس میں ڈاکومنٹ بھیجنے، یہ سب کچھ آتا ہے، یہ واٹس ایپ آپ کا کلیکٹ نہیں کرتا. واٹس ایپ صرف آپ کا، واٹس ایپ آپ کا پرائیویٹ اور پرسنل ڈیٹا کلیکٹ نہیں کرتا، صرف اسکرین پر جو دیکھ رہے ہیں یہ ڈیٹا واٹس ایپ کلیکٹ کرتا ہے. آپ سوچتے ہوں گے کہ واٹس ایپ اس ہمارے اس ڈیٹا پر کیا کرتے ہیں. کو پتہ ہوگا جب سافٹ ویئر بنتا ہے تو وہ آپ کا ڈیٹا کلیکٹ کرتا ہے، جس سے وہ اپنا سافٹ ویئر کو امپروو کر سکے. اور فکر کرنے کی کوئی بات نہیں، کیوں ان کا فیس بک اور واٹس ایپ بہت بڑی کمپنی ہے، وہ کبھی بھی آپ کا ڈیٹا لیک نہیں کرتا، بلکہ اسے وہ اپنے سافٹ ویئر کے امپروو کرنے میں استعمال کرتے ہیں، وہ اپنے ایپس کے امپروو کرنے میں استعمال کرتے ہیں. اب آپ کا ڈیٹا یو ایس کے سرور میں سٹور ہوگا. اس کا مطلب بالکل خطرہ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے آپ کا ڈیٹا بالکل سیف ہے، آپ کا پرائیویٹ اور پرسنل ڈیٹا کلیکٹ نہیں کرتا. آپ کو پتہ ہوگا جب آپ کے فون میں یا کمپیوٹر میں کوئی ایپ یا سافٹ ویئر کریش ہو جائے تو آپ کو رپورٹ کا آپشن نظر آتا ہے، جس سے آپ رپورٹ کرے گے اور آپ کا فون کا سارا ڈیٹا جو ہے وہ اس سافٹ ویئر کے آپریٹر کے پاس جائے گا. وہ آپریٹر اپنے سافٹ ویئر کو دیکھتے کہ اس میں کیا ایشو ہے، کیا پرابلم ہے، اور وہ آپ کے موبائل کے جس ڈیٹا، آپ کا موبائل کا ڈیٹا جو اس آپریٹر کے پاس گیا ہے، وہ اس ڈیٹا کو استعمال کرتے ہیں اور اس میں جو ایشو ہے وہ فکس کرتے ہیں، جس کے بعد وہ آپ کی موبائل میں، وہ آپ کی کمپیوٹر میں کام سٹارٹ کرتے ہیں، وہ سافٹ ویئر یا وہ ایپس. تو فکر کرنے کی کوئی بات نہیں کہ ان کا واٹس ایپ اور فیس بک بہت بڑی کمپنی ہے اور یہ آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ محفوظ جگہ پر جو ہے وہ سیو کرتا ہے، سٹور کرتا ہے. تو واٹس ایپ کی نیو پالیسی کے بارے میں نے سارا انفارمیشن آپ لوگوں کو بتا دیا. اگر آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل لگی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہمارا نئے آنے والے ویڈیو آپ کو مل سکے. اس طرح اس چینل پر ہم ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس اور
वी आर डेवलपिंग का कोर्स जो है वो बहुत जल्द लॉन्च करने वाला है, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग या वेब डेवलपिंग करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द हम इंशाल्लाह इस कोर्स को लॉन्च करेंगे इस अपलोड करेंगे इस चैनल पर। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।